नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, जादू की हमारी सीरीज़ जारी है और उसके ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म की हमारी वीडियोज़ आ रही हैं, बल्कि आ भी चुकी हैं। तो उनमें से एक वीडियो आपकी खिदमत में लाए हैं। इसका उन्वान है कि जादू के ज़रिए किसी इंसान के ऊपर नामालूम बीमारी मुसल्लत कर देना। दोस्तों, ये चीज़ बड़ी मैंने पिछली एक वीडियो में बताया था कि ये ऐसी चीज़ है, ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में अक्सर साहिब इल्म लोग भी नावाकिफ़ हैं। वो इसलिए मैं अर्ज़ कर रहा हूँ क्योंकि ये केस मेरे पास बहुत ज़्यादा तादाद में आया है और बड़े जानने वालों में से और कई जगह से इस तरह का केस आया है कि लोग अस्पतालों से धक्के खा खा कर आमिलीन में से बड़े बड़े चोटी के आमिलीन ने कह दिया था कि इनके ऊपर बीमारी ही है, जादू जिन्नात नहीं है। तो बज़ाहिर वाकई टेस्टों के अंदर बीमारियां ही आ रही थी, तो डॉक्टर भी बता रहे थे। लेकिन एक डॉक्टर साहब ने, एक मरीज़ा है, उनके बारे में डॉक्टर साहब ने बताया कि जी इनको दम ही कराया जाए। तो दम कराते ही वो चीज़ें हाजिर होने लग गई। तो एक लंबी स्टोरी है, इंशाल्लाह फिर कभी सही, बल्कि कोशिश करूँगा उस फैमिली को भी आपके सामने कभी लाऊं। तो ये जादू के ज़रिए नामालूम बीमारी किस तरह मुसल्लत कर दी जाती है, इसके लिए एक इंतहाई बारीकी से काम किया जाता है, बड़े अजीब अंदाज में किया जाता है। ये जादूगर की ऐसी महारत होती है, हाथ की ऐसी सफाई होती है कि जिसकी तशखीस भी बाज़ दफ़ा नहीं आ रही होती, और अक्सर आमिलीन तो इस चीज़ से हैं ही नावाकिफ़, कोरे हैं। तो ये जादू करते कैसे हैं, इसके तरीक़ा वारदात क्या है? इसका तरीक़ा वारदात ये है कि दरिया या वैराने की मट्टी बल्कि कोशिश करते हैं 3 जगह की। एक ऐसा रास्ते की मट्टी जो रास्ता पहले आबाद हो, अब बंद हो चुका हो, या जंगल की मट्टी, या ऐसी जगह की मट्टी जो कब्रिस्तान, जिस जगह कब्रिस्तान हो और उस कब्रिस्तान का वो हिस्सा जहाँ कोई लोगों की आमद रफ्त कम होती हो, उस हिस्से की मट्टी। और दरिया की मट्टी, मतलब जहाँ से दरिया में तो अक्सर रेत होती है, बाज़ जगह पे दरिया के अंदर भी मट्टी होती है, तो उस मट्टी को, इन मट्टियों का गारा बनाया जाता है। उन गारा बनाकर उसका एक पुतला बना दिया जाता है, एक बूत सा बना दिया जाता है, एक मुजस्समा बना दिया जाता है। अब उस मुजस्मे के अंदर मुख्तलिफ किस्म की पढ़ाइयाँ करके उसके माथे के ऊपर कील के ज़रिए किस तरह जिस इंसान के ऊपर नामालूम बीमारी मुसल्लत करनी होती है उसका नाम लिख दिया जाता है। उसका नाम लिख देने के साथ साथ उसके ऊपर मुख्तलिफ किस्म की पढ़ाइयाँ करके उसके अंदर कील चबोए जाते हैं। अच्छा, वो जो कील मारे जाते हैं छोटी मेखों की सूरत में, वो कील जिस्म के एक हिस्से में एक कील नहीं होता, बल्कि मुख्तलिफ हिस्सों के ऊपर मुख्तलिफ किस्म के कील लगा दिए जाते हैं, छोटे बड़े साइज के। इस वजह से उसके ऊपर एक नामालूम किस्म की बीमारी मुसल्लत, जिसका इलाज ही डॉक्टरों के पास नहीं होता। 1000 इलाज करवाते हैं, कोई फायदा नहीं होता। बाज़ दफ़ा टेस्ट सारे क्लियर आ रहे होते हैं, टेस्टों के अंदर कोई बीमारी नहीं होती, लेकिन वो दर हकीकत बीमार ही होता है। तो उसको तकलीफ वैसी ही हो रही होती है मरीज़ को, लेकिन किसी दवाई से, किसी पेन किलर से उसको कोई फ़ायदा नहीं हो पा रहा होता। तो उसका जो है इलाज कैसे किया जाएगा? ज़ाहिर है इसका इलाज डॉक्टरों के पास नहीं होना, क्योंकि डॉक्टरी मसला नहीं है। अब इसके इलाज के लिए वही तरीका करना पड़ेगा। सबसे पहले जो सहरी मुवक्किल हैं, सहरी शयातीन हैं, जो उसके पीछे पड़े हुए हैं, उनका रास्ता रोकना पड़ेगा। और दूसरे नंबर पे उसका जरासीम से जिस्म साफ पाक करना पड़ेगा। लेकिन इसके लिए पढ़ाई मुख्तलिफ है, वो पहले वाली पढ़ाई नहीं है, और इसके लिए हसार भी करना पड़ेगा। यहाँ एक बात याद रखिएगा, अगर इंसान जिसको ये नामालूम बीमारी है उसकी अलामात में कुछ बता देता हूँ, उनमें से कोई अलामतें अगर पाई जाती हैं तो आप फिर ये इलाज आपको ज़्यादा फ़ायदा देगा। पहली अलामत ये है, उसको ख्वाब के अंदर बुलंदी से गिरता हुआ बाज़ दफ़ा वो देखेगा। ज़रूरी नहीं है कि रोज़ाना देखे, कभी कभार ये ख्वाब आएगा कि बुलंदी की तरफ जा रहा है लेकिन चढ़ नहीं सकता या गिर रहा है, या रास्ते में उसको अपनी ही तकलीफ़, ख्वाब के अंदर अपनी ही बीमारी नज़र आ रही है। कोई भी बीमारी उसको, या अस्पताल देखता है ख्वाब के अंदर, या मरीज़ों को देखता है, अनजाने मरीज़ देखता है, जिनको जानता ही नहीं है उनको देखता है कि वो मरीज़ हैं। तो ख्वाब के अंदर बाज़ दफ़ा उसको पाखाना, गंदगी और ये चीज़ें भी नज़र आती हैं।
تو یہ اس طرح کے خواب اس کو آتے ہیں، یہ بھی اس بندے کی علامات ہیں جس کے اوپر نامعلوم بیماری مسلط کر دی جاتی ہے۔ اب اس کا علاج کس طرح کیا جائے گا؟ اس کے علاج کے لیے سب سے پہلے وہی حصار ہے، وہی طریقہ ہے جو میں پچھلی ویڈیو میں بتا چکا ہوں سحر امراض کے اندر، کہ 7 مرتبہ سورۃ فاتحہ آپ کو پڑھنی ہے، 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے، اور 7 مرتبہ چاروں کول پڑھنے ہیں۔ اس کا پڑھنے کا انداز تھوڑا سا مختلف ہے، وہ یوں ہے، قبلہ کی طرف منہ کر کے آپ نے بیٹھنا ہے، سورۃ فاتحہ، آیت الکرسی، 4 کل، ان کو ایک ایک مرتبہ پڑھ کے آپ نے دائیں طرف پھونک مارنی ہے، جیسے بندہ نماز پڑھتے ہوئے سلام پھیرتا ہے اس طرح پھونک مارنی ہے۔ دوسری مرتبہ بھی آپ نے سورۃ فاتحہ، آیت الکرسی اور چاروں کل شریف پڑھ کے آپ نے بائیں طرف پھونک مار دینی ہے۔ تیسری مرتبہ سورۃ فاتحہ، آیت الکرسی، 4 کل شریف کو پڑھ کے آپ نے سامنے کی طرف پھونک مار دینی ہے۔ چوتھی مرتبہ آپ نے پیچھے پھونک مارنی ہے، اور 5ویں مرتبہ یہی چیزیں پڑھ کے آپ نے آسمان کی طرف پھونک مارنی ہے۔ 6ٹھی مرتبہ آپ نے پڑھ کے زمین کی طرف پھونک مار دینی ہے، اور 7ویں مرتبہ آپ نے اپنے جسم کے اوپر ہاتھ پھیر دینے، ہاتھوں کے اوپر دم کر کے پورے جسم کے اوپر پھیر دینے، اور اس نیت سے پھیرنے ہیں کہ میرے جسم کے اندر جو جراثیم ہیں وہ نکل رہے ہیں، کڑا لگ رہا ہے، حصار لگ رہا ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ جسم سے نکل رہی ہیں، سحری شیاطین ہیں، موکلہ جنات ہیں، جو بھی ہیں، تو اور جادو بھی نکل رہا ہے۔ تو اب اس سے 2 فائدے ہو جائیں گے۔ پہلا فائدہ یہ ہوگا کہ وہ سحری چیزیں جو جنات وغیرہ ہیں وہ آپ سے نکل جائیں گے، دفع ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے، آپ کا جسم ان سے پاک ہو جائے گا اور آپ کو کڑا لگ جائے گا۔ اب ادھر میں نے ایک اور عمل بتایا تھا، یہاں ایک دوسرا عمل بتا رہا ہوں۔ اس عمل سے نامعلوم بیماری والے کو فائدہ ہوگا، وہ یہ ہے، ہاتھ پاؤں کے ناخن اتار لینے ہیں اور اس کو ٹیشو کے اندر یا سفید کپڑے کے اندر بند کر لینا ہے، ان کے اوپر 101 مرتبہ پڑھنا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ان کو قبرستان کے اندر دفن خود کر دے یا گھر کا کوئی بندہ بھی کر سکتا ہے، جو دفن کرنے جائے گا وہ یہ پیسے ان کو دے دے، یا خود اگر جاتا ہے تو بہت بہتر، ان میں سے کچھ پیسوں کا چھوٹے بچے، نابالغ بچے جو مستحق ہوتے ہیں ان کو اس کی مٹھائی وغیرہ کھلا دیں، یا حسب استطاعت کوشش کریں، کوئی غریب گھر کے غریب ہے تو اس کو ایک جوڑا کپڑوں کا خرید کر دے دیں، یا اس کے گھر میں ایک ٹائم کا روٹی سالن دے دیں، جتنی آپ کے اندر استطاعت ہے اس کے مطابق صدقہ کر دیں۔ اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ جب اس کو دفن کرنے جانا ہے تو زمین کے اندر گڑھا کھود کر یہ جب ٹیشو والے جو ٹیشو کے اندر ہیں یا سفید کپڑے کے اندر وہ ناخن ہیں ان کو رکھ کر آپ نے جب مٹی ڈالنی ہے تو یہ آیت پڑھنی ہے، منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری۔ اس آیت کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس نیت سے پڑھنا ہے کہ یہ چیزیں، یہ جادو وغیرہ جو تھا اس کے جسم سے اتار کر اس قبرستان کے اندر اس کو دفن کر رہے ہیں، اس نیت سے پڑھنا ہے۔ اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ بیماری جلد ہی، بہت گھنٹوں، دنوں میں نہیں بلکہ گھنٹوں میں اس کے جسم سے نکل کر ادھر جائے گی۔ اس میں ہو سکتا ہے کہ مسحور جو مریض ہوگا اس کو الٹی آ جائے، ہو سکتا ہے اس کو قے وغیرہ کی صورت میں یا پخانے کی صورت میں وہ بیماری باہر نکلے گی، اس سے گھبرانا نہیں ہے، وہ چیز نکل جائے گی انشاءاللہ، جسم اس کا صاف پاک ہو جائے گا، بلکہ یوں محسوس ہوگا جیسے زنجیروں کے اندر جکڑا ہوا تھا پہلے جسم، اب اس کا جسم کھلتا ہوا جا رہا ہے۔ پہلے جو دوائی اس کو اثر انداز نہیں ہو رہی تھی، پہلے جو دوائی اس کے جسم پر نہیں لگ رہی تھی، بلکہ پتہ ہی نہیں چل رہا تھا کہ دوائی جا کہاں رہی ہے، اب وہ دوائی بھی اس کے جسم کو لگنا شروع ہو جائے گی، بیماری اس کی ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گی، اور اس کا جسم خون بنانا شروع ہو جائے گا، اور اس کا جسم صحیح معنوں کے اندر جراثیموں سے پاک ہونا شروع ہو جائے گا۔ لیکن ہر ویڈیو کے بعد لوگ اکثر طور پر واٹس ایپ پہ نمبروں پہ رابطہ کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ اجازت ہے یا نہیں۔ ہماری اجازت ہے، لیکن یہ یاد رکھیے گا اس عمل کی پلٹ بھی تھوڑی خطرناک ہے، پلٹ کر سکتے ہیں، لیکن ہمارے رابطے کیے بغیر آپ پلٹ نہ کریں، کیونکہ اس کی پلٹ کے اندر بھی آپ کو کچھ نقصان کا سامنا کرنا پڑ سکتے گا۔ اس لیے ہماری ان ویڈیوز جن ویڈیو میں ہم بتا دیتے ہیں کہ اس میں پلٹ کر سکتے ہیں تو سو ان کے پلٹ کر لیں، باقی جن میں ہم نہ بتائیں کوشش کریں کہ وہ ان کی پلٹ نہ کیا کریں۔ اگر زیادہ ضرورت ہو تو زیادہ کچھ آپ کو کچھ پوچھنا ہوتا ہے، کسی چیز کوئی مسئلہ شیئر کرنا ہوتا ہے، جادو کے حوالے سے، جنات کے حوالے سے، کسی بھی قسم کے آپ کے
مسائل ہوتے ہیں، آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو ہمارے نیچے دیے گئے نمبروں کے اوپر رابطہ کر کے آپ ہمیں وہاں بھی بتا سکتے ہیں، یا کومنٹ باکس کے اندر بھی اپنے مسائل شیئر کر سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو اس کا اچھا اور جلدی فیڈ بیک مل جائے گا۔ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔